السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ولاگ یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے ہیں؟ خیریت سے امید کرتے ہیں انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے. تو جی ہم آگے ہیں اور ہی زبردست اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے ناران ویلی کی سب سے خوبصورت جگہ دیدار واٹر فال، جو کہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت جگہ ہے، اور خاص طور پر جب یہاں بارش ہو تو یہاں کے جو ہے نا نظارے الگ ہو جاتے ہیں. بہت ہی زبردست اور خوبصورت موسم، خوبصورت بارش ہو رہی ہے. تو جیسا کہ میں نے بتایا یہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. بابو سر ٹاپ جاتے ہوئے آپ یہاں ضرور رکیں، سٹے کریں، انجوائے کریں. واٹر فال بھی ہے یہاں پر، اور یہ پانی جو ہے نا بہت ہی پیارا منظر پیش کرتی ہے، اور بارش بہت زیادہ ہوتی ہے یہاں پر. تو امید کرتے ہیں انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو پوری دیکھیں، 3 منٹ کی ویڈیو ہے. ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں، کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو ضرور سبسکرائب. ما ویڈیو کی زان مرا والا خوش خوش اے خان جی، اے خان جی، داون سارے دا کوما داون سا دے نان دلوں سا جی چوری دا جی جی مے تاوی کرا تاوی کی دادو سی جی کیا والا ویڈیو اگا وہ نہیں کروانا دا مدد کرے اے دے سے لیکن موبائل بخراب شي یار. وای راخ ملت فوتبال لاګه عثمان لاګه عثمان لاګه